السلام علیکم پاکستان، حمید نقیبی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین، ایک دن آپ ڈینٹسٹ کے پاس جائیں لیکن نہ دانت میں سوراخ کرنے والی ڈرل کی آواز سنائی دے، نہ دردناک فیلنگ کا مرحلہ آئے، اور نہ ہی کمزور ہو چکے دانت مصنوعی مواد سے بھرنے کی ضرورت پڑے۔ سوشل میڈیا پر مختلف ویڈیوز اس حوالے سے گردش کر رہی ہیں اور دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ مستقبل میں صرف چند قطرے ایک ایسے محلول کے کافی ہوں گے جو آپ کے اپنے دانت کی قدرتی طاقت واپس لانے میں مدد دے سکتے ہیں۔ یعنی وہ دانت جو بھور چکے ہیں یا دانت کا کوئی حصہ ٹوٹ گیا ہے، وہ ان قطروں سے دوبارہ گرو ہو سکتا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ چین کے سائنسدانوں نے ایک ایسی حیران کن ٹیکنالوجی سے ایک ایسی دوا تیار کی ہے جس نے دنیا بھر کے ڈینٹل ماہرین کی توجہ حاصل کر لی ہے۔ ابتدائی تجربات میں یہ محلول دانت کی سب سے مضبوط بیرونی تہہ یعنی انیمل کو دوبارہ بنانے میں کامیاب رہا، اور حیرت انگیز طور پر یہ عمل صرف 48 گھنٹوں کے اندر دیکھا گیا۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا واقعی وہ دن قریب آ گیا ہے جب دانتوں کی ڈرلنگ اور فلنگ ماضی کی کہانی بن جائے گی؟ کیا ایک چھوٹی سی بوتل میں چھپایا یہ محلول لاکھوں لوگوں کو ڈینٹسٹ کی کرسی کے خوف سے نجات دلا سکتا ہے، یا پھر یہ بھی ایک سائنسی دعووں میں سے ایک ہے جو حقیقت سے زیادہ سننے میں حیران کن لگتا ہے؟ یہ پوری کہانی کیا ہے، یہ قطرے کیا ہیں اور ان کی حقیقت کیا ہے؟ آج اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عمران ضیاء صاحب، جو 25 سال سے زیادہ کا ڈینٹل سرجری میں تجربہ رکھتے ہیں اور پاکستان کے مایہ ناز ڈینٹل سرجنز ہیں۔ آئیے اس بارے میں ان سے بات کرتے ہیں ڈاکٹر عمران صاحب سے۔ جی ڈاکٹر صاحب ذرا تشریف لائیے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ آپ سنائیے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے سب سے پہلے ناظرین کو کہ یہ انیمل کیا چیز ہے؟ انیمل ہمارے دانت کا پروٹیکٹیو ایک حصہ ہے۔ دانت میں سب سے پہلے انیمل آتا ہے، پھر ڈینٹین آتی ہے جو کہ سینسیٹیو ہوتی ہے، اور اس کے نیچے سیمنٹم اور پھر روٹ ہوتی ہے۔ انیمل دانت کا وہ پورشن ہے جو کہ ہمیں ٹھنڈے، گرم اور میٹھے سے بچاؤ کا ایک سبب بنتا ہے۔ اگر یہ گھس جائے، بھر جائے، چپ ہو جائے تو پھر ہمیں سینسیٹیوٹی شروع ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اب آپ نے جو ذکر کیا کہ 2 قطرے ایسے ہیں جن کے ساتھ پورا دانت ہو گئے گا، نہیں، پورا دانت نہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے آپ نے بھرنے کی ذکر کیا نا، انیمل کا یا بھرنے کا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ جو وہ حصہ جو ٹوٹ کے گر گیا ہے یا بھر گیا ہے، اس کو 2 قطرے جو ہیں واپس اگا سکتے ہیں۔ انسان کی ایک جبلت ہے کہ وہ خوب سے خوب تر کی تلاش میں رہتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اپنی ذات کی شخصیت کی بات ہو یا علاج کی بات ہو، کوئی یہ کانسیپٹ ہے کہ جہاں ٹوٹی ہوئی ہڈی جڑ سکتی ہے تو دانت کیوں نہیں اگ سکتا؟ اس کے لیے اتنے مہنگے کیپ کراتے ہیں، امپلانٹ کرتے ہیں۔ تو میں بتا دوں کہ ٹل ٹوڈے آج ہم کھڑے ہیں، اس وقت تک ایسی کوئی چیز سامنے نہیں آ سکی جو دانت کو یا انیمل کو دوبارہ اگا سکے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، البتہ یہ جس کی بات کر رہے ہیں، یہ 2019 میں یہ پبلش ہوئی تھی۔ 2007-8 سے سلسلہ شروع ہوا ہے، اور 2019 میں رپورٹ سامنے آئی۔ چینی اور کچھ جاپانی سائنسدانوں نے ایک ایسا کام کیا کہ ہمارے جو دانت کا انیمل ہے وہ بناتا ہے ہائیڈروکسی ایپیٹائٹ۔ یہ ایک سبسٹنس کہہ لیں، ایک عنصر کہہ لیں، جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے دانت میں بنایا۔ یہ انیمل کی فارمیشن کے لیے ضروری ہے۔ اب ایسے دانت جو بھر چکے ہوتے ہیں اس کو دیکھتے ہوئے ان سائنسدانوں نے کیا کیا کہ کیلشیم اور فاسفیٹ جو کہ دانت کے بنیادی اجزاء ہیں، ان کو ملایا ہائیڈروکسی ایپیٹائٹ کے ساتھ اور ایک ابتدائی ایک محلول سا تیار کیا۔ اس کو کچھ جانوروں کے دانتوں پہ لگایا گیا، فیرٹس اور چوہوں کے اوپر۔ اس سے کیا ہوا کہ 48 گھنٹوں کے بعد، یعنی کہ 2 دن کے بعد، ہائیڈروکسی ایپیٹائٹ کی ہلکی سی ایک لیئر آئی جس نے کہ اس کے کرسٹل کو ترتیب دیا، بنایا نہیں، اچھا ترتیب دیا، ری ارینج کیا ہائیڈروکسی ایپیٹائٹ کرسٹل کو، جس سے کہ معمولی سی طرح اس کی مثال دیتا ہوں۔ ہمارے انسانی بال ہے، اس کو اگر میگنیفائی کریں تو اس کی جو موٹائی ہے وہ 70 سے 72 مائکرونز تک ہے۔ یہ جو لیئر بنی، یہ جو 2 قطرے آپ نے بتایا، ان 2 قطروں والے سولوشن کی جو لیئر بنی وہ 2 سے 2.5 مائکرون تقریباً، یا 2.7 مائکرون تھا۔ اچھا، اب اندازہ لگا کہ انسانی بال 70 مائکرون کا اور یہ 2 سے 2.5 مائکرون ہے، تو کتنے لیئر بن گئی ہوگی؟ ہاں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو تھوڑا سا اس سے یہ ہوگا کہ ایک ہلکی سی لیئر آ جائے گی جو کہ ابتدائی سینسیٹیوٹی، جو کہ انیمل کے بھرنے سے ہلکی سی ٹھنڈا گرم لگتا ہے، اس میں کچھ بچاؤ کا کام دے سکے۔ فائنل وہ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، فائنل وہ بھی نہیں ہے، لیکن ایک جو ابتدائی سینسیٹیوٹی ہے، انیمل تھوڑا سا بھر گیا ہے، اس کو لے رہے گی تاکہ مزید نقصان نہ ہو۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بتائیے سوشل میڈیا پہ تو مکمل رولا پڑا ہوا ہے کہ جی صرف 2 قطرے لگائیں گے اور آپ کا جو حصہ بھرا ہوا ہے تو وہ واپس آ جائے گا، تو اس کا مطلب ہے پھر یہ صرف ویوز کی گیم ہے یا کیا؟ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس کو؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا مشورہ ایک امانت ہوتا ہے، اور انسانی صحت کے حوالے سے کوئی بھی چیز ایسی پبلسائز نہیں کرنی چاہیے جس کو لوگ سوچ کے غلط فہمی کا شکار ہوں۔ اب اس سے کیا ہو سکتا ہے، ایک چانس یہ ہو سکتا ہے، آلدو کی بات غلط ہے، ابھی آج کے دن تک بات غلط ہے، کیا ہوگا، لوگ اپنا وہ علاج کرنا چھوڑ دیں گے، کھوڑ پڑی تو پڑی لگی، کوئی نہیں، 2 قطرے لگا کے دانت بھرا جائے گا، تو ایسا قطع نہیں ہے۔ انسانی جسم کے بارے میں
کوئی بھی چیز بغیر ثبوت اور بغیر جو ایک انالیٹیکل ڈیٹا یا ریسرچ کے بعد منظر عام پہ لانی چاہیے، کیونکہ ہمارے لوگ بہت جلدی. تو ڈاکٹر صاحب یہ ریسرچ کہاں پہ ہوئی اور اس کے کیا انسانوں پہ بھی یہ ریسرچ ہو چکی ہے ابھی تک؟ جو چائنیز نے یہ خبر آ رہی ہے کہ جو انہوں نے کوئی قطرے بنائے ہیں، تو کس طرح سے، میرا مطلب کیا انسانوں پہ ہو چکی ہے اس سے پہلے جانوروں پہ ہوئی ہے کس طرح سے؟ یہ 2007 یا شاید غالباً 2009 میں آسٹریلیا میں شروع ہوئی، کرتے کرتے چینی اور جاپانی سائنسدانوں تک بات جا پہنچی. اور جس چیز کا آج آپ ذکر کر رہے ہیں یہ 2019 میں پبلش ہوا، یہ اب کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو یہ چل رہی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں چلی، چل رہی ہے. اور یہ چوہوں پہ اور فیرٹس پہ کیا گیا، انسانوں پہ بھی تک اس کا رزلٹ سامنے. تو اس پہ کوئی رزلٹ آئے چوہوں پہ جو کیا گیا؟ ان میں سے ایک کا کچھ بتایا نا کہ تھوڑا سا دانت گرو کیا، اور ایک کا سنا تھا کہ چوہے کی وہ ڈیتھ ہو گئی. ٹھیک ہے، لیکن مستقبل میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا اگر یہ ریسرچ کامیاب ہوتی ہے تو ڈینٹل سرجری میں کیا کوئی انقلاب آنے کے چانسز ہیں؟ ابھی تک تو میرا خیال ہے کوئی اتنی خاص نہیں رزلٹ سامنے آ رہا ہے کہ انسانوں پہ کیا گیا ہو. اگر ہو بھی گیا تو اگر ایک دانت اگ بھی آتا تو اس کو مقابل دانت کی ایڈجسٹمنٹ کے لیے آپ کو پھر ڈینٹسٹ کی ضرورت پڑے گی. اچھا، تو یہ ڈاکٹر صاحب کیا اس کو آپ اس طرح سے نہیں دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے بعض کا چیزیں ہمیں لگتی ہیں کہ بہت ہی مائکرو لیول پہ ہوتی ہیں لیکن پھر آہستہ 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 بڑھنا شروع کر دیتی ہیں؟ جیسا کہ میں اگر آپ سے ذکر کروں کہ پہلا کمپیوٹر اگر ہم دیکھیں تو وہ شاید کمرے سے بھی بڑا یا ہال سے بھی بڑا تھا، اس وقت کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کمپیوٹر اس لیول پہ آ جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس ریسرچ کو دیکھیں، کیونکہ اس کے اوپر بہرحال ورکنگ تو ہے بہت زیادہ اور بہت سالوں سے چل بھی رہی ہے، تو آنے والے دنوں میں کیا بالکل آپ اس کو نہیں دیکھتے ہیں کہ یہ کامیابی کی طرف جا سکتی ہے؟ دیکھیں، انوویشن ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی. آپ کچھ نہیں کہہ سکتے آئندہ سال میں. ابھی جتنی ڈینٹل سرجری ہو رہی ہے اس کا پہلے کوئی کانسیپٹ نہیں تھا. ہو سکتا ہے ایسا ہو، اور اللہ کرے ہو جائے کہ ہمیں تو لوگوں کی آسانیاں چاہیے نا. ٹھیک ہے، ایسا ہو سکتا ہے لیکن ابھی نظر نہیں آ رہا اگلے کچھ سالوں تک. کچھ سالوں میں. اچھا یہ بتائیے کہ اب یہ تو کہہ رہے ہیں نا قطرے آپ کریں گے تو اس سے وہ گرو ہو جائے گی، اس کا فی الحال ویسے کیا علاج ہے ابھی تک؟ جو بھر کے گر جاتے ہیں دانت، کھوڑ بن جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو ابھی تک کیا علاج ہے اس کا؟ ابھی تک بھرے ہوئے دانتوں کا، ٹوٹے ہوئے دانتوں کا یا کیویٹی والے دانتوں کے 2-3 علاج ہیں. اگر تو مریض شروع میں آ جاتا ہے تو ہم اس کی سمپل فلنگ کمپوزٹ سے کر کے مریض کو گھر بھیج دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر کیویٹی گہری ہو جاتی ہے پھر سینسٹیوٹی شروع ہوتی ہے، ٹھنڈا لگتا ہے، گرم لگتا ہے، میٹھا لگتا ہے، اس کے لیے ہم دانتوں کی روٹ کینال کرتے ہیں. روٹ کینال کرنے کے بعد چونکہ دانت بھربھرا اور فریجائل ہو جاتا ہے، نازک ہو جاتا ہے، جلدی ٹوٹتا ہے، اس کے اوپر ہم ایک کیپنگ کر دیتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. کیپنگ سے ہے کہ دانت محفوظ ہو جاتا ہے اور چند سال مریض اور نکال لیتا ہے. یاد رکھیں کہ روٹ کینال اور کیپنگ تا حیات نہیں چلتے، کچھ سال چلتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر دوبارہ خراب ہو ہم اس کی ری ٹریٹمنٹ کر دیتے ہیں، اور اس کے باوجود اگر دانت خراب ہو جائے، نکالنے کی حد تک جائے، تو پھر ہم ڈینٹل امپلانٹس لگاتے ہیں. ابھی تک تو یہ چل رہا ہے کچھ سالوں سے. آئندہ ریسرچ کیا کرتی ہے اس کا کچھ علم نہیں ہے، لیکن سو فار 2019 میں رپورٹ پبلش ہو رہی ہے، آج 2026 آ گیا. 7 سال میں بھی کسی انسان کے اوپر کہ یہ دعویٰ بالکل غلط ہے. اور ریسرچ آگے نہیں بڑھ سکی. اس کو ایسے کہا جائے کہ بھئی انسانوں کے جو چوہوں کے اوپر تو ہوئی لیکن انسانوں پہ ابھی تک اس کی ریسرچ ممکن نہیں ہو سکی، اور اس کے اندر کوئی خاص خاطر خواہ ابھی تک نتائج بھی نہیں ہے. یہ صرف شاید سوشل میڈیا کے اوپر زیادہ ویوز لینے کے لیے اور ہائپ کریٹ کی گئی ہے. بالکل ایسا ہے. میں یہ نہیں کہوں کہ ریسرچ رک گئی ہے، ریسرچ کبھی نہیں رکتی. ٹھیک ہے. انسان کی جستجو کبھی نہیں رکتی، رکنی چاہیے بھی نہیں. ریسرچ چل رہی ہے، چل رہی ہوگی، لیکن ابھی تک اس وقت تک میرے علم میں نہیں ہے کہ کسی انسان کا انیمل یا دانت ری گرو کی ہو. یہ صرف ایک سوشل میڈیا ہائپ ہے. یہ جسٹ ایک میرا خیال ہے معذرت کے ساتھ جنہوں نے بھی کہا، یہ ایک ویو لینے کے لیے. بالکل ٹھیک ہو گیا، بالکل ٹھیک ہو گیا. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین آپ نے دیکھا کہ یہ سوشل میڈیا پہ تو بہت زیادہ ہائپ کریٹ کی ہوئی تھی کہ جی آپ کا جو دانت بھر جاتا ہے یا کھوڑ بن جاتی ہے تو وہ صرف 2 قطرے، کوئی دوائی اس طرح کی چائنا نے ایجاد کر لی ہے کہ وہ 2 قطرے آپ لگائیں گے تو وہ دوبارہ سے گرو ہو جائے گا. تو ایسا کچھ نہیں ہے ابھی تک. یہاں البتہ ڈاکٹر صاحب کا یہ کہنا ہے ریسرچ جاری ہے اور چوہوں پر ریسرچ ہو چکی ہے، اور اس ریسرچ کے جو چوہوں پہ کچھ جو پازیٹیو نتائج بھی سامنے آئے ہیں. ہاں البتہ مستقبل میں اگر یہ ہو جاتا ہے تو ڈینٹل سرجری کے اندر، دانتوں کی بیماریوں کے اندر یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے اور لوگوں کو ایک نئی سہولت مل سکتی ہے. ناظرین اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا، بلکہ ضرور کیجیے گا، کیونکہ پبلک اویئرنیس کا معاملہ ہے، صحت کا معاملہ ہے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو مستند اور پڑھے لکھے جو لوگ ہیں اور تجربہ رکھتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ ہی ان کی رائے آپ تک پہنچائیں. تو لہٰذا اس چکر میں پڑھنے سے پہلے ڈاکٹر صاحب کی یہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا. حمید نقیبی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.